ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ عالیہ انصاری ہیں، معلوم یہ کرنا چاہتی ہیں کہ نماز پڑھنے کے بعد بعض لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ سلام کرتے ہیں، یعنی گھر میں جو خواتین نماز پڑھتی ہیں تو نماز سے فارغ ہو کے گھر والوں کو سلام کرتے دیکھا گیا، تو کیا یہ ضروری عمل ہے؟ اس سے نماز میں کوئی فرق آئے گا یا ایسا نہ کرنے سے کوئی کراہت ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں، اول تو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور رہی بات جائز ناجائز کی، تو کام جائز ہے بلکہ ثواب کا ہے، اسے کرنے میں بھی کوئی دقت نہیں ہے، جبکہ اس کو لازمی اور ضروری نہ سمجھا جائے۔ نماز کا قبول ہونا نہ ہونے سے اس کا کوئی تعلق نہیں، یعنی صحت نماز پر اس کا کوئی اثر نہیں ہے۔ باقی کیونکہ کام اچھا ہے کہ نماز سے فارغ ہوتا ہے بندہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت میں ہوتا ہے جس وقت وہ نماز پڑھتا ہے، اللہ کا ذکر کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، وہ اس وقت دعا بھی کرتا ہے، ہو سکتا ہے اس کی مغفرت ہو گئی ہو اس نماز کے بعد، تو ظاہر ہے اس کے فوراً بعد گھر والوں پہ سلامتی بھیجے گا، سلام بھی ایک دعا ہے، تو مغفرت والے شخص اگر کسی کو دعا دے تو اس کی بھی مغفرت ہو جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت وسیع ہے۔ تو اسی لیے اس نیت سے کہ گھر والوں کو سلام کرنا چاہیے، اس میں کوئی کراہت نظر نہیں آ رہی۔ باقی بعض جگہ کا رواج ہوتا ہے یا بعض لوگوں کو خواتین میں اکثر عادت ہوتی ہے کہ نماز سے فارغ ہو کے گھر والوں کو سلام کرتے ہیں، تو کیونکہ عمل نیک ہے، اچھا ہے، تو اس میں کوئی کراہت والی بات نہیں، کر دینے میں حرج نہیں، جبکہ اس کو لازمی نہ سمجھا جائے۔ پورا